बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जनाब आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। नाज़रीन, मुफ्ती हनीफ कुरैशी का एक मुख्तसर सा वीडियो क्लिप है, मैं आप के सामने रखने जा रहा हूँ। इसको आपने मुकम्मल ज़रूर देखना है। वैसे तो मैंने मुफ्ती हनीफ कुरैशी को यकीन करें बिल्कुल सुनना ही छोड़ दिया है। उसकी वजह यह है कि ना बंदे की कोई तहकीक होती है, ना इसकी कोई दूर अंदेशी होती है, ना इसकी हर बात पर नज़र होती है। सिर्फ क्या है, हसद, बुग़्ज़, कीना, बस यही है इस बंदे के दिल में। मैं ये समझता था कि हमें पागल टकरा सिर्फ मिर्ज़ा इंजीनियर। यकीन करें ये मिर्ज़ा इंजीनियर का प्यो बन के हमारे सामने आया। ये बंदा इतना हसद का मारा है, जो ये कह रहा होता है, जो बोल रहा होता है, जो फतवा लगा रहा होता है, उसके साथ में खुद आ रहा होता है। जो वीडियो क्लिप मैं आप के सामने रखने जा रहा हूँ, आप एक मरतबा ज़रा देख लें, सुन लें तसल्ली के साथ। फिर कुछ हक़ाइक़ हैं, कुछ चीज़ें मैंने दिखानी भी हैं प्रूफ के तौर पर, वो भी आपको सुनानी भी है, दिखानी भी है। फिर आखिर पर आपने अपनी राय का इज़हार जो है वो कमेंट बॉक्स में लाजमी करना है। और फिर ये भी मैं साथ में ये कहना चाहूँगा, आप वीडियो देख लें एक मरतबा, आपका दिल गवाही देगा कि जब बंदा हसद, बुग़्ज़, कीने की आग में जल रहा होता है, जब असहाबे रसूल का बंदा गुस्ताख हो रहा है, फिर जब पकड़ होती है ना उस बंदे की, तो हालत मिर्ज़ा इंजीनियर और हनीफ कुरैशी की तरह की होती है। किसी से बात कर भी नहीं सकते अल्लाह के फज़ल व करम से। आइए सबसे पहले इसकी ज़रा एक बात सुन लें। इतना बड़ा अम्मार बिन यासिर, इतना बड़ा अम्मार बिन यासिर, वो कौटे वालों मौलवियां दे नां दियां मसीतियां बनियां ने, इस सहाबी रसूल के नाम पे मस्जिद क्यों नहीं, मदरसा क्यों नहीं, चौक का नाम क्यों नहीं, किसी बिल्डिंग का नाम क्यों नहीं? कुछ तो राज है ना कि इस सहाबी का नाम कौम के सामने ना आए, कुछ तो वजह है। वरना पूछो इन मौलवियों को, गिरबान से पकड़ के पूछो इनसे, वजह क्या है जनाब अम्मार का नाम आम न करने की, रीजन बताओ, वजह। हमें किसी सहाबी से बुग़्ज़ नहीं है, लेकिन एक सहाबी ऐसा हो कि उसके लिए तो आप 2-2 हज़ार मस्जिदें एक दफा बनवाएं। इस सहाबी जो उस सहाबी से हजारों गुना, करोड़ों गुना अफजल है, उसके नाम पे कोई मस्जिद नहीं। इंशाअल्लाह एक कुरैशी टीके ला रहे हैं ना, थोड़े अरसे बाद तक क्यों ऐलान हो सी फैजान अम्मार बिन यासिर की मस्जिदें भी शुरू हो जाएंगी। जी नाज़रीन, आपने मुफ्ती हनीफ कुरैशी की जो है वो गुफ्तगू सुनी। मुझे यकीन करें बात बात हैरानी होती है इस बंदे की अकल पर कि तुमने जो बात करनी है कम से कम पहले तहकीक तो करो। कितना हसद है तुम्हारे दिल में, कितना बुग़्ज़ है तुम्हारे दिल में। अब हनीफ कुरैशी का कहना यह है कि हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम की जगह वो मस्जिदें क्यों नहीं बनी। तो इधर तो हम बाद में आते हैं। मैं तुम्हें पूछना चाहूँगा, तुमने अहले सुन्नत के स्क्रीन से लाखों कमाए, अहले तशय्युओं की मजालिस में जाकर वहाँ से लाखों कमाए, तुमने कितनी मस्जिदें बनाई हैं? कोई तुम्हारा तलक वास्ता नहीं, कोई तुम्हारी बात मानने के लिए तैयार नहीं। कितनी मसाजिद बनाई है, ज़रा वीडियो बनाओ ना, कौम के सामने रखो कि जनाब मुझे देखो हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला से कितनी मोहब्बत है, कितना प्यार है, मैंने उनके नाम की मस्जिदें बनाई हुई हैं। जितने मदारिस बनाए हैं उनका ज़रा वीडियो क्लिप बनाकर वो भी ज़रा कौम के सामने रखो। अगली बात, तुम्हारे पीर, फिर वो हसीनुद्दीन शाह साहब, ये सारे जितने लोग हैं मुझे बताइए इन्होंने आज तक कितनी मस्जिदें बनाई हैं? अगर उधर इतराज़ है तो अपने गिरबान की ज़रा बटन खोलो, झांको ज़रा कि तुम किस बात की भूली हो। तुम पहले आप खुद अमल करो ना, फिर लोगों को भी कहो, तुम्हारी बात सुनी जाएगी। लेकिन खुद भी कुछ नहीं करना और लोगों पर तनकीद करना शुरू कर देना। रही बात दावत इस्लामी की, एक वक्त में जनाब उन्होंने 2-2 हज़ार मस्जिदें बना दी हैं। मैं ये भी बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला कि वो जो मस्जिदें बनाई हुई हैं दावत इस्लामी वालों ने, हज़रत क़िबला मीर ने जो ऐलान किया था, किस वजह से ऐलान किया था? जब ज़रूरत पेश आती है तो ऐसे ऐलान होते हैं। इनके नाम की मस्जिद क्यों नहीं बने, इंशाअल्लाह मैं खुदा खोलता हूँ। ये देखिए नाज़रीन, आपके सामने ये मैं रख रहा हूँ। आज ये हनीफ कुरैशी बात कर रहे हैं ना, लेकिन ये देखें क्या लिखा हुआ है, सहाबा हमारे या हमारे सहाबा। ठीक हो गया। नीचे आप देखिए सीरत हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ठीक हो गया। नीचे आ जाइएगा बुजुर्ग सहाबा इकराम, और फिर नीचे टॉपिक लिखा हुआ है हज़रत सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ठीक हो गया। ये जो मैंने सबसे पहले दिखाया इसको देख ले आप, 3 साल का अरसा गुजर गया। ये जो ऊपर वाला है हमारे सहाबा, इसको 3 साल का अरसा गुजर गया। नीचे वाला तो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन इससे नीचे आ जाए हिदायत के सितारे, नीचे क्या लिखा, हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत। ये देखें 4 साल गुजर गए। एक हो गया। दूसरी चीज़ मैं आप के सामने रखने जा रहा हूँ, इसको भी ज़रा आपने गौर से देखना है। ये है जनाब दावत इस्लामी की किताब जो हज़रत क़िबला मीर अहले सुन्नत ने शाया की हुई है, फैज़ान नमाज। ठीक हो गया। इसके आप देखें जनाब ये 327 नंबर गालिबन सफ़ा है। ये देखें तज़किरा हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सहाबा की
عظمت و شان قرآن سے، ٹھیک ہو گیا، اس میں تمام صحابہ کرام کا ذکر ہو گیا، بیچ میں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، پھر نیچے آ جائیں جناب تمام صحابہ جنتی ہیں، اس میں بھی حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر، پھر دین اسلام کی خاطر قربانی جو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی، نیچے آ جائیں جنت عمار کی مشتاق ہے، نیچے وفات شریف، یعنی کہ آپ دیکھ لیں یہ بندہ صرف بک بک کرنا چاہتا ہے مفتی حنیف قریشی۔ میں ان سے کہنا چاہوں گا پیچھے بھی تم نے ایک نہیں درجنوں جھوٹ بولے ہیں، پیر جھوڑ کے جھوٹ بولے ہیں، کبھی کہتے ہیں عبدالحبیب اتاری صاحب جناب وہ کریم شریف میں لگا کے آتے ہیں، میک اپ وغیرہ کروا کے آتے ہیں، کبھی کوئی اعتراض، کوئی بیٹ تکے بونگیاں ہی مار نہیں جانتا یہ بندہ، پتہ نہیں کیا بات ہے۔ اگر تم نے بات کرنی ہے کم از کم تحقیق تو کرو۔ رہی بات یہ کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کی مسجدیں نہیں بنی، تو میں پوچھنا چاہوں گا کل کو کوئی اور بندہ اٹھتا ہے وہ کہتا ہے کہ حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا تو قیمہ ہو گیا تھا، ان کے نام کی کوئی مسجدیں نہیں بناتے، کیا جواب ہے تمہارے پاس؟ حضرت خبیب بن عدی کی جو شہادت ہے، حضرت سعید بن عامر الجماحی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ شکایتیں آئی تھی کہ یہ ان کو جن شکایتوں میں سے ایک یہ تھی کہ ان کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے، تو آپ نے حمص یا حمص کے دونوں لفظ چلتے ہیں، وہاں سے بلا لیا، طلب کر لیا، تو پوچھا کہ تمہیں مرگی پڑتی ہے؟ انہوں نے کہا جی نہیں۔ فرمایا یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تم بے ہوش ہو جاتے ہو۔ اب جواب سنیے گا، حضرت سعید بن عامر الجماحی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہ حضرت جب حضرت خبیب بن عدی کا قیمہ کیا جا رہا تھا، جب ان کو شہید کیا گیا تھا تو میں پاس کھڑا تھا، اس وقت میں مسلمان نہیں ہوا تھا، پیروں کی طرف سے انہوں نے کینچی کے ساتھ کاٹنا شروع کیا، چھوٹے چھوٹے پیس کیے تھے، اور جیسے ہی وہ مجھے منظر یاد آتا ہے نا تو میں خش کھا کے زمین پہ گر جاتا ہوں، بے ہوش ہو جاتا ہوں، مجھے مرگی نہیں پڑتی۔ اب مجھے بتائیے اگر حضرت عمار بن یاسر نے مارے کھائی ہیں، ادھر تو قیمہ ہو گیا، کل کو کوئی اٹھے گا جناب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر کتنے صحابہ کرام ہیں، کتنوں کی قربانیاں تمہیں چاہیے کہ جن کا قیمہ کیا گیا ہے، جن کو ستایا گیا ہے، تنگ کیا گیا، پھر کل کو کوئی اور اٹھ کے کہے گا ان کے نام کی مسجدیں نہیں بنی، ان کے نام کی مسجدیں نہیں بنی، 1,00,000 کئی ہزار صحابہ ہے، آپ مجھے بتائیے ہر کسی کے نام کی مسجدیں بنانی ہیں، پھر آگے والی بات کیجیے، صحابہ کرام کی عظمت زیادہ یا انبیاء علیہ السلام کی، تو پھر نبیوں کے نام کی مسجدیں بھی بناؤ۔ پھر تب پوچھنے والی بات یہ ہے، پھر سوال کھڑا ہوتا ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے وہ تمہارے دل میں حسد اور بغض کیوں ہے، جس طرح تمہارا اشارہ ہے؟ اس کا جواب میں اس لیے دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ مجھے بتائیے، سب سے پہلے میں ایک سوال کرنا چاہوں گا، جنگ یمامہ میں جب صرف یہ نعرہ لگ رہا تھا اللہ اکبر، میں اپنی زبان میں کہوں نعرہ تکبیر، اللہ اکبر اللہ اکبر، تو پھر کون ہے جس نے کہا تھا کہ ینادون یا محمد یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ؟ اب تم تو مفتی ہو، اتنا تو پتا ہوگا کیوں نعرہ لگا، اس کی وجہ کیا پیش آئی؟ تو پھر نہیں پتا تو پوچھو علماء سے۔ منافق اور مسلمان یہ دونوں نعرہ لگانا، مسلمان تو نعرہ لگا رہے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر، تو منافق جو تھے وہ بھی بیچ میں چھپے ہوئے تھے، انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا اللہ اکبر اللہ اکبر، پہچان نہیں ہو رہی تھی اپنا کیڑا بیگانہ کیڑا۔ تو پھر یہاں پر جو ہے وہ نعرہ لگا ینادون یا محمد یا رسول اللہ، ہماری زبان میں پوچھو گے نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول۔ تو جو منافق تھے وہ نام نہیں لے رہے تھے نبی پاک علیہ السلام کا، پہچان ہو گئی تھی اپنا کیڑا بیگانہ کیڑا ہے۔ جب تمہارے جیسے کمینے لوگوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر تنقید کرنا شروع کی، یہ حنیف قریشی تم ہو گئے، اس کے علاوہ یہ مرزا انجینئر ہو گیا، ریاض شاہ ہو گیا، منور جماعتی ہو گیا، عبد القادر ہو گیا، وہ محمود ہزاروی جو مر گیا ہے، وہ یہ جتنے بھی لگڑ بگڑ ہے، جب انہوں نے سنیت کا لبادہ اوڑھ کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر تنقید کرنا شروع کی، حضرت ہندہ کی ذات پر تنقید کرنا شروع کی، تو مجھے دیانتداری سے بتائیے اس وقت یہ ضرورت پیش آنی تھی یا نہیں آنی تھی؟ حضرت قبلہ امیر اہل سنت دامہ برکاتہم علیہ آپ کی دور اندیشی کو سلام ہے۔ جس طرح مرزائیت کے حوالے سے لوگوں نے جو ہے وہ حرکت لینا شروع کی نا، حرکت میں آگے تھے لوگ، مرزائیت کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا تھا، اس وقت حکمت عملی کے ساتھ انہوں نے نعرہ کیا لگایا، محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی، آمنہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی۔ یہ نعرے لگائے، بچوں کو دلوں میں بیٹھ گئے یہ بات کہ نبی پاک علیہ السلام اللہ کے آخری نبی ہیں، نبی پاک علیہ السلام کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا۔ اسی طریقے سے جب تمہارے جیسی گندی زبانیں کھلی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے، حضرت قبلہ امیر اہل سنت کی دور اندیشی کو سلام ہے، فوراً نعرے لگائے، ضرورت تھی اس لیے نعرے لگائے، ضرورت تھی اس لیے مساجد بنائی کہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ اب تمہیں تو چبھتا ہے نا نعرہ کہ جو صحابی نہ ہو اس کو کیسے کہا جائے گا؟ کوئی بندہ تمہارے سامنے بیٹھے گا نا جو منہ بند کر سکتا ہو تمہارا، وہ اس کا جواب دے گا، کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ تو میں یہ بات کر رہا تھا ضرورت تھی اس وقت
کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی تعلیمات، آپ کی عظمت و شان لوگوں کے سامنے ظاہر کی جائے، بتائی جائے کہ یہ صحابی رسول ہے جو مشاجرات ہوئے ہیں ہمارے بزرگوں نے، آج نہیں، حنیف قریشی کا دادا پردادا بھی نہیں تھا، صدیاں گزر گئی، ہمارے بزرگوں نے کف لسان کا حکم دیا ہوا ہے، ان کے جو مشاجرات ہے اس پر ہم بات نہیں کر سکتے۔ عظمت و شان فضائل، یہ تو ایک اللہ کے ولی تمہارا پیر، اس سے تو بڑے ہیں نا حضرت امیر معاویہ، حضرت غوث اعظم سے تو بڑے ہیں نا حضرت امیر معاویہ، دادا علی جویری سے تو بڑے ہیں نا حضرت امیر معاویہ۔ تو جو صحابی رسول ہیں ان کی عظمت و شان کا اعلان کرنا، ڈنکا بجانا یہ لازم تھا، تاکہ تمہارے جیسے گندی زبان، گندے کیڑے جو ہے وہ لوگوں کے سامنے کھل اور کھل کر آ جاتے کہ یہ لوگ ہیں جو سنت کا لبادہ اوڑھ کر جو ہے وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر تنقید کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمائے، مسلک رضا پر ہمیں اللہ تعالیٰ قائم اور دائم رکھے، ہمیشہ کے لیے قائم دائم رکھے، اسلام پر زندگی اور ایمان پر اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ موت نصیب فرمائے۔ ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ جو ہے وہ اپنے رکھے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔